जी अस्सलाम वालेकुम। मैं जहांज़ेब अली आपकी खिदमत में वाशिंगटन डीसी से हाजिर हूँ और वक्तन फ़वक्तन हम आपके लिए कुछ खसूसी शोज लेकर आते रहते हैं ताकि मालूम हो सके कि वाशिंगटन डीसी में आखिरकार हो क्या रहा है। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में जब से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान गिरफ्तार हुए हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी में बड़ा शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। वो इस वजह से नहीं कि वो इमरान खान के वोटर्स हैं या इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, वो इस बात से ज़्यादा खफा हैं कि एक ऐसे लीडर जो कि बहुत ही ऑनेस्ट था, करप्शन से पाक था, उस पर झूठे मुकदमात बनाकर उसको अदालतों में घसीटा जा रहा है। इस हवाले से हमने देखा कि कई यहाँ पर मुजाहरे भी हुए। वाशिंगटन डीसी समेत न्यूयॉर्क के अंदर भी हमने कुछ मुजाहरे देखे, कुछ मजीद रियासतों के अंदर हमने कुछ इस तरह के मुजाहरे देखे। अभी पिछले हफ्ते यहाँ पर एक कार रैली का इनकाद हुआ और अभी एक और व्हाइट हाउस के बाहर एक मुजाहरा होने जा रहा है। काफी पीटीआई लोग ऐसे हैं जो कि क्लेम करते हैं कि जी हमने ये इतने लोग जमा कर लिए, हमने इतनी 500 गाड़ियां जमा कर ली हैं, हमने ये हजारों लोगों का मजमा जमा कर लिया, लेकिन ऐसी हकीकत में कोई बात नहीं है। ये सिर्फ एक कॉल होती है सोशल मीडिया के ऊपर और लोग इमरान खान की मोहब्बत में बाहर निकलते हैं। कोई अगर ये क्लेम करे कि जी मैंने इतने लोगों को जमा कर लिया तो वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि इमरान खान की मोहब्बत और इमरान खान की जो पर्सनल फॉलोअर्स है, उनके जो परस्तार हैं, उनकी मोहब्बत में सामने आते हैं, पाकिस्तान की मोहब्बत में सामने आते हैं। एक ऐसी शख्सियत मेरे साथ इस वक्त मौजूद है जो कि अमेरिका के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फाउंडिंग मेंबर्स में उनका शुमार होता है। ये वो लोग हैं जो सामने नहीं आते, जो पीछे बैठकर जो है कैमरे के पीछे बैठकर जो है वो सारी चीजें देखते रहते हैं और जहां उनकी जरूरत पड़ती है वो फिर आकर उन मामलात को ठीक करते हैं। ना तो उनको तशरीह चाहिए होती है, ना ही उनको माल चाहिए होता है, ना ही पाकिस्तान में उनको कोई सियासी फायदे चाहिए होते हैं। उनको सिर्फ एक मकसद है उनका, कि पाकिस्तान जो है वो ठीक हो सके, पाकिस्तान की लीडरशिप ठीक हो सके, पाकिस्तान तरक्की की जानिब जा सके। मैं बात कर रहा हूँ इस जनाब दबीर तिरमिजी साहब की, जिन्होंने 2011 में इमरान खान डेवलपमेंटल एकेडमिक रिसर्च की बुनियाद रखी। 2011 में इस ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी। इसके मकासद क्या थे हम उनसे जरूर पूछेंगे। उसके बाद फिर उन्होंने एक पाकिस्तान एंडोमेंट फंड के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है और जिसका मकसद ये है कि पैसे जमा किए जाएं जो कि अमीर तरीन लोग हैं अमेरिका भर के अंदर, और पाकिस्तान की मदद की जाए, चाहे वो कर्जा उतारने में मदद की जाए या किसी और सिलसिले में किसी प्रोजेक्ट में मद के अंदर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स की जाए और पाकिस्तान को इस गुर्बत, इस मुश्किल इकोनॉमिक सूरत हाल से जो है वो बाहर निकाला जाए। एक और जो उनको चीज दबीर तिरमिजी साहब को तंग कर रही है, क्योंकि जाहिर बात है बड़ा नाम है पाकिस्तान में, लोग उनसे बड़ा कुछ हासिल करना चाहते हैं और जो उनका एक पास प्लान है उनके पास कि पाकिस्तान को कर्जों से निजात दिलानी है। लेकिन वो ये कहते हैं कि आप कर क्या रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और जिस तरीके से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है उस वाले से भी वो कुछ करने जा रहे हैं, इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर कुछ करने जा रहे हैं। तो आज इन सारी गुफ्तगू के ऊपर बात करने के लिए मैंने दावत दी है दबीर तिरमिजी साहब को, और उनसे कुछ सवालात करेंगे और उनसे कुछ बात करेंगे। सर, थैंक यू सो मच टू बी विद अस। You are welcome, Jahazeb. It was due, so yeah, my responsibility. Why not? तो सर, आपसे मैं जरूर पूछूंगा, इकदार के बारे में भी जरूर पूछूंगा, और जो बाकी पाकिस्तान एंडोमेंट फंड के नाम से आपने ऑर्गेनाइजेशन बनाई है उस पर भी हम जरूर बात करेंगे। लेकिन इसमें सबसे ज्यादा जो एक कंसर्निंग इशू है वो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का है। आप बड़े उनके करीबी दोस्त हैं, आपने उनके नाम से एक तंजीम की बुनियाद रखी थी 2011 के अंदर, और उस पर काम भी करते रहे हैं आप। अभी आपको कंसर्न्स क्या हैं जो इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है? आप क्या कहना चाहते हैं हुकूमत पाकिस्तान से, और जो कुछ भी वहां पर हो रहा है उस मुल्क के अंदर, जो एक सियासी तमाशा, एक सियासी सर्कस लगी हुई है, आपके क्या ख्याल, आप कैसे देखते हैं? थैंक यू वेरी मच, जहाजेब। आपने मौका दिया अपने चैनल के तवज्जुह से, ये एक ग्रेट चांस है। आपका सवाल बड़ा पर्टिनेंट है, बड़ा खास है, और वो जो चीज उसके पीछे है, बिहाइंड है, वो एक बड़ी सादा सी है। जो चीज तंग कर रही थी इन दिनों में वो ये थी कि हमारी गवर्नमेंट को या उन लोगों को जो मूवर्स एंड शेकर्स हैं, मुझे उनके नाम लेने की जरूरत नहीं है, ड्यू टू हिज पॉलिटिकल एक्सपीरियंसी ऑफ इमरान खान, उसको आप उस जगह पे ले आए, एक प्राइसलेस आदमी जो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का आदमी है, जो अमंग 10 ग्लोबल थिंकर्स है, वो जिस स्टैचू का आदमी है उस स्टैचू पे इलॉन मस्क और बिल गेट्स एंड ऑल दीज पीपल ये बैठते हैं, 10 अमंग ग्लोबल थिंकर्स। उसको आपने इनकार्सरेट किया हुआ है, फॉर व्हाट?
وہ 200-400 روپے کی, یعنی کہ امریکہ کے میں پیسوں کے حساب سے بات کر رہا ہوں, 200-400 روپے کی گھڑی کی خاطر ہم نے ٹریلینز آف ڈالرز, یعنی کہ یہ کہاں بیٹھے ہوئے. تو میرا جو اصل میں میری بدحواسی یہ ہے آج دنوں میں زیادہ بہتر طور پہ یہ لفظ استعمال کر سکتا ہوں, جو بدحواسی ہے وہ یہ ہے کہ اوہو ان کو میں کیسے سمجھاؤں, وہ کیا میرے پاس تریاق ہو کہ میں لے جاؤں اور جا کے پلاؤں. اور لیکن میں نے ایک کوشش شروع کی ہے پچھلے دنوں میں, جن دنوں سے خان صاحب کو ایکچولی دیکھیں, میں پہلے ایک بات کلیئر کر دوں, مجھے اس بات سے کچھ لینا دینا نہیں کہ ان کی پولیٹیکل انکلینیشنز یا ان کی پولیٹیکل ایکسپیرینسی وہ کیا ہے. ہمارا معاملہ جو ہے وہ اٹکا ہوا ہے کسی اور ہی چیز پہ, وہ بھی لا پہ ہی اٹکا ہوا ہے. وہ لا یہ ہے کہ عمران خان ڈیولپمنٹل اکیڈیمک ریسرچ ادار, جس کا ایکرونیم, جس کا نام عمران خان ڈیولپمنٹل اکیڈیمک ریسرچ ہے, اس کی تمام تر کریڈیبلٹی, اس کی تمام تر ایگزسٹنس وہ خان صاحب کی, وہ ان کی بینگ امنگ دا 10 جو گلوبل تھنکرز ہیں اس کے حوالے سے ہے. ایوری تھنگ وہ تو نیچے آ جائے گی. ہمارا ایک, میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں, یہ بڑی بوسٹنگ نہیں ہے کیونکہ میں نے کبھی یہ میرا انٹرویو شاید پہلا ہوگا اس حوالے سے, کبھی میں کہہ دوں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, ہمارا ایک پروجیکٹ وہ ٹریلینز آف ڈالرز کا ہے, بٹ ہاؤ وداؤٹ عمران خان اٹ از پاسبل. تو ہمارے لیے مجبوری یہ ہے اقدار کے لیے, اور جو دوسری آرگنائزیشن پاکستانی امریکن انڈاؤمنٹ فنڈ پیف میں نے بتایا تھا, وہ شاید آپ کے ذہن سے وہ سلپ آف ہو گیا, وہ پاکستانی امریکن انڈاؤمنٹ فنڈ ہے اور پاکستانی امریکن ڈائسپورا ہے. یہ ایک نہیں, بہت ساری تنظیمیں ہیں, ان کا ایک پورا آپ کہنے کے املگم ہے, سب کے سب اکٹھا ہے کس چیز کے اوپر کہ خدا کے بندو آپ کیا کر, مطلب what are you doing with the person, what do you want to do with him, you want to kill him. یا وہ بندہ جو ٹریلینز آف ڈالرز کا ہے وہ یہ کتنے, اچھا جی میں ایک سوال کرتا ہوں, یہ کتنے پیسے ہیں. میں دوستوں سے مذاقاً بات کرتا ہوں کہ یار ان ملکوں کی جو سٹیٹس ہیں, ایون امریکہ وغیرہ کی, یہاں کی جو اسٹیٹ لاٹریز ہیں وہ $200 بلین یار جا کے ہٹ کرتی ہیں. فار کرائسٹ سے یار وی آر آسکنگ, وی آر ڈائنگ فار $1 بلین اور $2 بلین, واٹس گوئنگ آن. میں یہ باتیں باقی بعد میں کروں گا, لیکن آپ نے یہ جو بات کی ہے جو اس کے پیچھے, اگر آپ, کیونکہ میری یہاں پہ کنیکٹیوٹی کا بھی ایک مسئلہ ہے اور رات بھی ہو رہی ہے, یہ پہاڑی علاقہ ہے, تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ میں بات جو ہے وہ پوری کر پاؤں کہ یہ اس کے پیچھے ہے کہ ہمیں خان کو انکارسریشن میں نہیں رہے, کسی بھی قسم کی انکارسریشن. تو اس کے لیے جس آپ نے توجہ مبذول کرائی, یہ مجھے نہیں پتا کہ انگلینڈ میں کیا ہوا, کیا نہیں ہوا, کیا ہو رہا ہے وہاں پہ, کیسے جی سلمان رشدی آ گیا اور فلانا آ گیا اور دھمکان چلا گیا اور اس کو لے لیا اور یوں لے لیا. ارے میرے بھائی ادھر بات کریں اقدار, جس کا نام عمران خان کی وجہ سے ہے, وہ اپنی ایگزسٹینشلزم کی وجہ سے لا سوٹ انٹرنیشنلی فائل کر رہی ہے کہ وی وانٹ our chief patron Dr. Imran Khan among 10 global citizens, among 10 global thinkers. ہمیں وہ چاہیے, اس کی اس طرح کی جو آپ سے سوال کر رہا ہوں کیونکہ انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کہہ رہے ہیں آپ کون سی کورٹ میں جا رہے ہیں عمران خان کو بازیاب کرانے کے لیے, انٹرنیشنل کورٹ کون سی ہے؟ جی انٹرنیشنل اس لیے کہ ہمارا اس میں جو جورسڈکشن ہے وہ میں ظاہر ہے, چونکہ اقدار ایک امریکن آرگنائزیشن ہے, اس کا چیف پیٹرن ہمارے لیے یہ مسئلہ ہے کہ ایک ہمارا چیف پیٹرن, اس کو ٹرائل تو چھوڑے, اس بیچارے کا کچھ کر ہی نہیں رہے, آپ اس کو اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ہم اس بنیاد پہ, اور ہم پاکستانی گورنمنٹ کو سمجھانا چاہتے ہیں اور تمام سسٹم کو سمجھانا چاہتے ہیں. مجھے نہیں پتا, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو, میں نے جبرش زبان میں اس بات کو پہنچا دیا ہے somehow, جو اعلیٰ آفیشلز ہیں جن میں سی این سی ہیں, جن کے اندر جو وزیر اعظم جو کاکڑ صاحب ہیں, ان کو یہ میسج میں نے پہنچا دیا somehow کہ بھی what we want کہ ہمیں خان کو باہر لا کے دیں, ہمیں پروڈیوس کر کے دیں خان. وہ میں اس کے لیے ایک اسپیشل ایک ٹاک ہے جس کے اندر جس کو باقاعدہ ہم نے کلوزز میں رکھا ہے. لیکن یہ مقدمہ دائر کہاں پر ہوگا, میں یہ پوچھ رہا ہوں. یہ مقدمہ جی امریکہ میں, یہ واشنگٹن ڈی سی کی لوکل کورٹ میں ہوگا مقدمہ دائر, نہیں انٹرنیشنل کورٹ میں. انٹرنیشنل کورٹ واشنگٹن ڈی سی کے اندر ہے, ہوگا کہ آپ کے پیٹرن عمران خان صاحب کو رہا. جی ہمارے چیف پیٹرن جی, ان کو
अनलॉफुली इनकार्सरेट किया जा रहा है। अगर उनकी कहीं जमानत हो भी गई है तो वो भी नहीं छोड़ रहे हैं। देख रहे हैं इनकार्सरेशन, ये बात ये है, हमें बोली अगेंस्ट इनकार्सरेशन हम नहीं कर रहे हैं इंटरनेशनल, क्योंकि हमारी जुरिस्डिक्शन हमें प्रोड्यूस करके दिया जाए, हमारा चीफ पैटर्न, हमारे हमारे क्रेडिबिलिटी का। एक बात देखें जी, इकदार किस चीज की क्रेडिबिलिटी लेती है? हम थैंकफुल है पाकिस्तानी गवर्नमेंट के और पाकिस्तान एम्बेसी के, जिन्होंने इकदार को कंसिडर किया, मेरे लेटर ऑफ इंटेंट को बीइंग इकदार, ये बड़ी सीधी सी बात है, कंसिडर किया कि अगर ये एम्बेसी ये पाकिस्तान का छोटा सा टूटा बॉस, ये नहीं हम बिकने देते। मेरी जरा बात समझे कि भाई उन्होंने मुझे अवार्ड किया, मैं उनको शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन जो बात है कहने की, देखिए उस पे दबीर साहब मैं आता हूँ उसके ऊपर, उस मामले के ऊपर, वो बड़ा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है वो भी, जिस पे हमने अभी बात करनी है। लेकिन व्यूअर्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए, जो लोग आपको सुन रहे हैं उनकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं थोड़ा सा इसको क्लियर करना चाह रहा हूँ इस बात को, कि आप जो हैं वॉशिंगटन डीसी की इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर एक मुकदमा दायर करने जा रहे हैं पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ, कि आपके चीफ पैटर्न इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया है बेबुनियाद इल्जामात, बेबुनियाद मुकदमात के ऊपर, उनको फौरी तौर पर बाजियाब कराया जाए। क्या मैं सही हूँ? बाजियाब करके प्रोड्यूस किया जाए, हम जहां भी चाहें, पाकिस्तान में चाहें, यहाँ चाहें, एग्जैक्टली जैसे आपने नरेट किया, एग्जैक्टली इसका यही मतलब। तो आप ये मुकदमा दायर कब कर रहे हैं? ये इन अ डे और टू मैं आपको हेड्स अप दे रहा हूँ, उसको यहाँ अमेरिका की जुबान में एक अजीब सी बात की जाती है, वो इसलिए किया जाता है हेड्स अप, कि यार कोई अगर पहले बात करना चाहे कि बिफोर आई मूव फॉरवर्ड, बिकॉज देन देयर इज नो स्टॉपिंग, क्योंकि देयर इज नॉट अ वन पर्सन इन्वॉल्व। ये इमरान खान इज ए प्राइसलेस पर्सन। देखिए बात सुनिए, मैं पहले इसलिए नहीं बोला, वो खान साहब के अपने मसाइल हैं, जो उनके पॉलिटिकल मसाइल है, मेरा उससे कुछ लेना देना नहीं है, वो वजीर आज़म होके क्या करते हैं क्या नहीं करते, दीज आर नन ऑफ आवर बिजनेस। हमारा बिजनेस कुछ और है, हम कुछ और करते हैं। हम तो जैसे मैंने एक छोटी सी बात, हमारा तो टारगेट ही कुछ बहुत बड़ा टारगेट है। जैसे मैंने कहा कि हमारा एक प्रोजेक्ट जो है ट्रिलियंस का मतलब 1000 बिलियन होता है, यहाँ तो 1 बिलियन नहीं मिलता आपको खाने के लिए। फॉर क्राइस्ट से यार, यहाँ पे डॉलर छपता है बॉस, मैं दोस्तों को कहता फिरता हूँ कि मुझे माफ कर दें इस बात के लिए। व्हाट आई एम लुकिंग फॉर, ये दुनिया में कहीं होता तो नहीं है ना, लीगली कहीं नहीं होता कि डॉलर लीगली और कहाँ छपता है, अमेरिका में छपता है, और हम यहाँ तरस रहे हैं, यानी कि हमें काम ही नहीं करना था। वी डोंट नो द वर्क बिकॉज वी डोंट वर्क इन हार्मनी, वी डोंट वर्क इन टेंडम। हमें ना कोहेसिवनेस है हमारे अंदर, ना कोहेरेंस है, ना नीदर वी वर्क इन टेंडम। आप देखते हैं सारे डायस्पोरा में रोज घूमते हैं, स्टेट डिपार्टमेंट जाते हैं, व्हाइट हाउस जाते हैं, 10 जगह को आप इस तरह की कवर करते हैं, यू सी द ऑर्गेनाइजेशन, द वे दे वर्क इन टेंडम। कुछ छोटा गलत सही जो भी कर रहे हैं, वो एक तरीके से काम कर, हमारे पास ये है ही नहीं। हमें कुछ तो करना है ना, तो जाहिर है हम उनसे जो भी बात करेंगे, इतना बड़ी मैं बात कर रहा हूँ, मैं ये आपके जरिए से मैसेज दे रहा हूँ कि ये हम कर तो रहे हैं, ये लॉ तो हम फाइल कर रहे हैं इन अ डे और टू, यानी कि किसी ये आवर्स की बात है, लेकिन ये बात जहन में रखिए कि हम साथ में ये भी कह रहे हैं क्या कि हम आपकी जान छुड़वाएंगे, प्लीज टॉक टू अस। आप जान छुड़वाएंगे किससे? आप जान किसी से छुड़वाएंगे पाकिस्तान की? इस शक्ल से, ये जो डेट्स का शक्ल है इनके पास, ये $200 बिलियन का जो शक्ल बन चुका है 189 बिलियन का, ये कैसे, हाउ दे गो वे यार, प्लीज कम ऑन क्राइस्ट। आपके पास एक पूरा प्लान मौजूद है कि आप पाकिस्तान एग्जैक्टली छुड़वाएंगे और पाकिस्तान की जो माशी सब बदतरीन सूरत हाल है उससे निजात दिलाएंगे? नॉट ओनली प्लान बट द होल मैकेनिज्म विद नट्स एंड बोल्ट्स। मेरी जरा बात समझ रहे हैं, विद नट्स एंड बोल्ट्स, क्योंकि हो क्या रहा है, सिर्फ यही तो मैं कह रहा हूँ कि पहले तो सही काम करें जो सर। आपके साथ इस मुकदमे में शामिल और कौन? इकदार अकेली जा रही है कोर्ट के अंदर, या कुछ और पाकिस्तानी माइकल्स भी आपके साथ हैं बिहाइंड द सीन? इकदार जो है वो एज एन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि वो अथॉरिटी रखती है, बीइंग एन अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका चीफ पेट्रन डॉक्टर इमरान खान है। और ये मैं इस पे इसलिए एम्फसाइज कर रहा हूं कि हमें पता रहे कि उनकी हैसियत क्या है एज अ वाइस, उनका जो वो थे चांसलर ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी के, एक्स वाइस चांसलर के तौर पे उनका वही स्टेटस है। उसी स्टेटस के तौर पे हमने ये फाइल करना है, हमें और कोई हमें उनकी सियासियत से कुछ लेना देना नहीं है। इसलिए हम कह रहे हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कि आप जरा थोड़े से होश के नाखुन लें, उनको फौरी तौर पे इस इनकार्सरेशन से रिहा करें। जरा आप टाइम जाया कर रहे हैं उस बंदे का, मैं इस बात को थोड़ा सा जोर दे के कह रहा हूँ जी, गुस्से से कह रहा हूँ। इसमें दबीर साहब, आपको सॉरी टू कट यू, इसमें बहुत सारे हमने यहाँ पे तरीके इंसाफ के कारकुनान देखे हैं, जो कि जब मुजाहरा होता है, जब कार की रैलीज होती हैं, वहां पर पाकिस्तानी फौज के खिलाफ नारे बड़े लग रहे हैं।
اور طریقے صاحب کے کارکنان جو لیڈران اور ایک اور جو پاکستان سے بھاگ کر یہاں پر آئے ہوئے شہباز گل صاحب، خیر بڑا جھوٹ بھی بولتے ہیں وہ، میں نے خود دیکھا عمران خان صاحب کے جیل کے حوالے سے کافی جھوٹ بولا انہوں نے، لیکن ہم نے پھر ان کی بہن علیمہ خان کا بیان سنا کہ جیل میں سہولیات ملی ہوئی ہیں خان صاحب کو. بہرحال کیا آپ ملٹری کو بھی ہٹ کرنے جا رہے ہیں، جیسے طریق انصاف کے کارکنان کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پاکستانی حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے، فوج انوالو ہے، یہ ملٹری جو ہے وہ ذاتیات کو اتر آئی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، اور وٹ ایور جو کہ کانسپریسی تھیوریز ہم سن رہے ہیں. آپ فوج کو تو انوالو نہیں کر رہے نا اس میں، آپ مقدمہ تو پاکستان حکومت کے خلاف ہو رہے ہیں، رائٹ؟ دیکھیے بات سنیں، ایبسلیوٹلی ناٹ. میں آپ کی اس بات پہ جو آپ نے کہا ہے کہ فوج کو یہ کہنے کو، میں ہر ایک فوج سنس ڈے ون سے، جب سے بھی یہ شروع ہوا ہے سارا کام، مطلب ہمارا کام ہی کچھ اور ہے. ہم وہ جیسے آپ نے کہا تھا ہم پیچھے بیٹھے ہوئے کام کرتے رہتے ہیں مزدوروں کی طرح، اینٹیں اور روڑے اور سیمنٹ اکٹھا کرتے رہتے ہیں، وہ آتے ہیں ٹھوکر مارتے ہیں توڑ کے نکل جاتے ہیں. کوشچن یہ ہے کسی کی بھی بات ہو، کسی بھی ادارے کی بات ہو، ہمارا اقدار کا اور میرا خاص طور پہ اسٹینڈ جو ہے وہ آئنسٹائن کے اس سینگ کے مطابق ہے. یہ میں معافی اس لیے چاہتا ہوں آئنسٹائن کا، نہ ہو سکتا ہے یہ آسکر وائلڈ بھی ہو، لیکن کئی جگہ پہ یہ آئنسٹائن کے طور پہ اس کو کوٹ کیا جاتا ہے. وہ کہتا ہے دیر از نو سن ایکسپٹ اسٹوپڈیٹی. میرا خیال ہے یہ آسکر وائلڈ ہے، وہ کہتا ہے دیر از نو سن ایکسپٹ اسٹوپڈیٹی. اسٹوپڈیٹی کا باس، آپ میرے بھائی ہیں اس لیے باس کر کے کہتا ہوں، ٹی وی پہ ایسا کہا نہیں جاتا. کوشچن یہ ہے کہ اسٹوپڈیٹی کا کوئی علاج نہیں ہے. میں صرف وہی بات کرنا چاہتا ہوں، یہاں مجھے سر سید احمد خان بننے کا چارہ نہیں پڑا ہوا، مجھے مصیبت ایگزسٹنس کی پڑی ہوئی ہے. اور ساتھ میں فارن پالیسی آف یونائٹڈ اسٹیٹس کی اس کا بل آف رائٹس کا تیسرا پیراگراف، وہ کیا کہتا ہے؟ وی سیک اونلی ٹو تھنگز ان آور فارن پالیسی، ہماری آرگنائزیشن اور انڈیویجولس اور the whole collectively what we seek two things. پہلی بات we seek security and دوسری happiness, safety and happiness. ہم کلیئرلی ایز این آرگنائزیشن دعویٰ کر رہے ہیں، ہمارا دعویٰ ہے، ہم اسی لیے بھی امریکن کورٹ میں نہیں جا رہے کہ یار میں ان کو نہیں گھمانا چاہتا، ہمارا کوئی مقصد نہیں. میں سچا شکر یہ کریں، میں آپ کو آپ کے توجہ کی بات بتا رہا لیکن ہوں، شارٹ آپ کی بات بالکل میں سمجھ آ رہی ہے، لیکن شارٹ احسان کی بات نہیں ہے. فوج کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے نا اس کے اندر، اس کیس کے اندر. دیکھنے پہ آؤں نا تو میں ان پہ اتنے $بلین ٹھوک دوں، اتنے $بلین کی ڈیفامیشن، سلینڈر اور یہ سارے جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں، سارے انکارسریشن اور فلاں فلاں فلاں. جس آدمی کے ان کو اپنے اس آدمی کی جس کیا یار بندے ہیں وہ لوگ، لوگوں کو سامنے لوگ ہوتے ہیں، ان کو لوگ نظر نہیں آتے، ان کو عمران خان سمجھ نہیں آ رہا، وہ اتنا مشکل ہے. میں وہ تمہارے ساتھ سوتا بیٹھتا رہا، خدا کے لیے یار ان لوگوں کو کیا ہوگا، اسٹوپڈیٹی سے بچیں. نہیں یہ میں بچا رہا ہوں، ہم تو یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں تمہارے $200 بلین دیتے ہیں. میں ہنس اس لیے رہا ہوں، آئی مین اٹ. سامنے پڑے ہوئے ہیں یار، چھپتے ہیں یہاں پہ. یہ بڑی یہ میرا سوال وہیں پہ رہ گیا، سوال کا جواب نہیں آ رہا، آپ سوال کا جواب نہیں دے رہے. نہیں ہے جس میں بات کرتے ہیں، یعنی کہ میں وہ بات نہیں کر رہا، مجھے نیچرل بات کرنی ہے، جس کو کہتے ہیں. دیکھیں آپ نے جب مقدمہ دائر کریں گے پاکستان کی حکومت کے اوپر تو آپ اس میں پاکستانی حکومت کو بنائیں گے نا فریق، ٹھیک ہے نا؟ آپ پاکستان حکومت کو فریق بنا اس کا کوئی ذکر نہیں ہے مقدمہ نہیں ہے. نہیں جی کیوں نہیں، ان کا سب انہیں کا، وہی اور کون ہے؟ نہیں فوج کا کیا لینا دینا اس میں؟ ہاں میں وہی کہہ رہا ہوں نا، فوج کا کوئی لینا دینا نہیں ہے نا، رائٹ. دیکھیں میں یقین رکھتا ہوں بہت بڑا اس بات پہ، the power of uniform lies in its silence. ان کی طاقت جو ہے نا وردی کی، وہ ان کی یونیفارم میں ہوتی ہے، ہمیں پتہ ہے. we know them. یہ کسی ڈر کی وجہ سے نہیں، ریکگنیشن کی وجہ سے ہونا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے. یہ روز جو کچھ ہو رہا ہے میرے سے باتیں کرنے والے پاکستان قائم ہی فوج کی وجہ سے ہے سر. میرے اپنے ذاتی اختلافات بہت ہیں ان سے، لیکن پاکستان قائم ہی پاکستان فوج کی وجہ سے ہے. وہ سید زادے سید شاہ صاحب جو ہیں، حاسم شاہ صاحب وہ ہوں، یا جناب یہ انوار الحق جو کاکڑ صاحب ہے وہ کسی بھی لیول پہ، کسی بھی ڈیپ اور یا بگر سکیل پہ، ان کو ایک بات سمجھنی چاہیے کہ میں جو بات کر رہا ہوں میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں. یہ کسی چیپ کے لیے بات تو نہیں ہے نا سر، کبھی کیا ہی نہیں ہے کام، آپ کو جانتے ہیں، کبھی انٹرویو نہیں کیا. جس بندے کے نام یہاں پہ ٹکٹ تک نہیں ہے ٹریفک کا، اس نے کبھی انٹرویو نہیں کیا. وہ آپ کے ذریعے کیا بات
دے رہا ہے کہ بس بہت ہو گیا نا. چلے وقت ذرا کم ہے, آگے چلتے ہیں, ہم آگے بڑھتے ہیں. چلے مقدمہ تو آپ کرنے جا رہے ہیں ایک دو روز کے اندر پاکستان حکومت کے اوپر عمران خان صاحب کے حوالے سے. سر آپ نے بہت بڑا کلیم کیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو بازیاب کر دیا جائے اور آپ کا جو ریلیز کر دیا جائے, ریلیز کر دیا, جب آپ عمران خان صاحب جب دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں, جب بھی کبھی آئیں گے دوبارہ, تو اقتدار میں آئے یا نہ آئے وہ کنسرن نہیں ہے آپ کا, ٹھیک ہے. لیکن آپ نے کہا ہے کہ آپ کے پاس اتنی پاور ہے کہ آپ ڈونیشنز اکٹھے کر کے پاکستان کو معاشی طور پر پاکستان کی بہت ہیلپ کر سکتے ہیں, پاکستانی انشاءاللہ آپ یہ دیکھیں گے. جو میں آپ کو کلیئر کر دوں, عمران خان ایز اے گلوبل تھنکر اقتدار ڈیمانڈ کر رہی ہے فار پروڈیوسنگ دیئر چیف پیٹرن ڈاکٹر عمران خان فار دی greater prosperity of Pakistan. They cannot even imagine. ابھی فوری ناخن لے لیں عقل کے, یہ جذباتی بات نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا کچھ نہ کریں, ان کو فوری طور پہ رہا کریں, اور جہاں بھی ہم اگر وہ جہاں جیسے چاہیں گے چھوڑ رہے وہ شیر رہے. اچھا, میں ناظرین کی معلومات کے لیے تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ ابھی کچھ ماہ قبل پاکستان کی ایک پرانی ایمبیسی, پرانا سفارت خانہ جو کہ 20 سال سے خالی پڑا ہوا تھا, استعمال میں نہیں تھا, ایک بھوت بنگلے کی شکل اختیار کر چکا تھا, اور اس کو اونے پونے داموں فروخت کرنے کا فیصلہ کیا گیا. اچھا, یہ بات ہم نے دبیر ترمزی صاحب کو معلوم ہو گئی, اور ان کے ماشاءاللہ کافی سارے دوست ہیں جو انویسٹرز ہیں, یہ خود بھی ریئل اسٹیٹ میں انوالو رہتے ہیں. تو ان سے میری بات ہوئی, میں نے کہا جی دیکھیں یہ بلڈنگ جو ہے فروخت ہو رہی ہے, تو انہوں نے کہا اچھا یار تو بڑی اچھی, تم نے مجھے شکر ہے بتا دیا, تو ہم تو اس بلڈنگ کو کہیں اور جانے نہیں دیں گے, یہ تو پاکستان کی ایک میراث ہے, پاکستان کی نشانی ہے, یہ کوئی اور کیسے خرید دے, کیونکہ اس بلڈنگ کو خریدنے کے لیے انڈینز کچھ میدان میں آ گئے تھے اور کچھ اور انویسٹرز میدان میں آ گئے تھے. لیکن دبیر ترمزی صاحب نے جو آفر کی اس بلڈنگ کو خریدنے کی, اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر, ان کے دوست ہیں عبدالعزیز خان صاحب, ان کے ساتھ مل کر انہوں نے اس کی آفر یہ کر دی تھی کہ جتنی بھی اس کی قیمت لگے گی, $7 ملین لگے, $8 ملین لگے, $10 ملین لگے, اس سے زیادہ یہ پرائز دیں گے. یہ ایک قسم کی شک ہوتی ہے جب آپ ریئل اسٹیٹ کچھ پرچیز کر رہے ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا تھا یہ میں جانے نہیں دوں گا باہر, اور اس کی خریدنے کے لیے بلڈنگ میں جو ان کو لوہے کے چنے چبوائے ہیں پاکستانی حکومت نے, اس کا میں بھی گواہ ہوں کہ جس قسم کی مینٹل ٹارچر, اذیت اور جو سٹریس ایک خریدنے والا جو کہ خریدنے جا رہا ہے, منہ مانگے دام دینے چاہ رہا ہے, اس کو جس طریقے سے تنگ کیا گیا, وہ بھی اپنی مثال آپ ہے. وہ بیوروکریٹک کلچر ہے پاکستان کا, یہ کیا وجہ تھی. خیر ایمبیسی کا کوئی قصور نہیں ہے, ایمبیسڈر صاحب کا کوئی قصور نہیں اس میں, یہ کیونکہ وہ پاکستان سے جب تک اجازت نامہ کوئی نہ آئے تو وہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے تھے. لیکن بڑا ہی ایک کہا جائے ایک پاگل کر دینے والا یہ سارا مرحلہ تھا. تو دبیر صاحب نے وہ عمارت بھی خریدی اپنے دوست کے ساتھ مل کر, اور اس کے بارے میں ان کے پلانز بھی ہیں. دبیر صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ پاکستانی حکومت نے جس طریقے سے آپ کو یہ بلڈنگ خریدنے میں جو آپ کو لوہے کے چنے چبوائے ہیں, آگے بھی ایسے کچھ ہونے جا رہا ہے؟ تھینک یو ویری مچ. نہیں, یہ بات آپ ٹھیک کہتے ہیں. مجھے ویسے ذاتی طور پہ قطعی طور پہ یقین نہیں تھا کہ یہ بلڈنگ مجھے بیچنے کے لیے ایون کنسیڈر بھی کی جائے گی. میں نے اس لیے, اور وہ جس کلاز کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں اس کو کہتے ہیں ایسکلیٹنگ کلاز. ایسکلیٹنگ کلاز ہوتی ہے کہ جس میں کوئی کتنا بھی پیسے لگا دے, جب آپ اوپر لگا کے رکھیں گے آل دا ٹائم, آپ کو لیٹر آف انٹینٹ بار بار بنوانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو وہ اوپن رکھ دیا تھا کہ بھائی کوئی آ جائے, یہ نہیں ہو سکتا. تو وہ یہ اچھا, بہرحال یہ دیکھیں بڑی اسکروٹنی کے بعد, یعنی کہ مجھ پہ اور اقتدار پہ اور پتہ نہیں کس کس پہ کیا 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 قسم کے ایلیگیشن بڑے بھگتے ہیں میں نے 4 سال میں, ہاں جی یہ اور وہ اور فلاں ڈمکان. لیکن میرے پاس چونکہ اتنا ٹائم نہیں تھا. آپ کے خلاف میں نہیں دی تھی ویسے, آپ کو یاد ہو تو. ہاں, آپ نے بالکل نہیں, آپ نے حکم کیا تھا, میں نے آپ کو تب بھی انٹرویو نہیں دیا تھا. اس کی ریزن تھی کہ میں یہ وقت کو ضائع کروں. آئی شوڈ چوز مائی بیٹلز. اننیسیسری بیٹلز کو چوز کرنا, اس میں وقت ضائع ہوتا ہے. آپ کچھ اور فاؤنڈیشن بنا رہے ہیں, آپ کسی اور چیز پہ کام کریں. جیسے ابھی آپ کو, یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ ابھی ورجینیا میں ہی بالکل اراؤنڈ کوئی 100 سے 200 ایکڑ کے ٹوٹل انویزیج کے اوپر ہم جناب پورا ایک آپ کو ایک پروجیکٹ دے رہے ہیں. ہم آن دا کسپ آف نیو یارک اینڈ نیو جرسی. اب آپ کو کچھ کر کے دے رہے ہیں, وہ اسی لیے خاموش رہے کہ نیچے وہ سسری کی طرح خاموش. یہ بیچ میں انہوں نے بہت عجیب قسم کی یہ بیوقوفی کہتی ہے. I've been watching it but I didn't intervene because it's not our realm. Well, political
values, the concern of social, economic, and political values is a part of our in our domain, that we work on the values, but not on the issues like this. इसलिए मैं खामोश रहा, लेकिन जब इन्होंने इसको हद कर दिया, this is too much. Was he been given a bail? ये नहीं हो सकता. That irked me. और उसके अलावा what irked me, whatever happened in England as in the case of this international lawsuit, that's totally cacophony, and it's totally preposterous. Means it mustn't be used, that way. ये इसको सस्ती शोहरत कहते हैं, चीप पॉपुलैरिटी के लिए नहीं है ये, हम टेंजिबली. लेकिन क्योंकि हम साथ में कुछ पेश कर रहे हैं, हमें खान का ज्यादा नहीं है कि वो हमें प्रोड्यूस करके देते हैं. हम अगर ऑर्डर ले लेंगे तो ये हमारी जुरिस्डिक्शन तो बनती है ना, और हमें पता होगा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कम से कम बड़ी मुसीबत पड़ जाएगी, इनको बड़ी मुसीबत पड़ जाएगी सर. ये कोई छोटा काम थोड़ी है कि आप क्लियर किस्म का. हाँ जी, इसमें देखें ये इसमें बहुत पैसा खर्च होता है इसे लॉ सूट करने में. एवरीबॉडी हु इज इन इट एंड यू लिव इन देयर, जो लॉ फर्म्स हैं वो हमारे लिए जो जनाब काम कर रही हैं, वो बड़ा इस तरह का काम कर रही हैं कि it's only a win case, that's it. इनको आइडिया नहीं है कि what they are risking at. वो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का आदमी रिस्क कर रहे हैं सर. बदनामी भी तो होती है ना पाकिस्तान, उनको कुछ नहीं करना हो रही है कि जो भी होना. लेकिन जाहिर बात है एक कॉज है आपका, आपके पैटर्न इन चीफ हैं, तो ऑब्वियसली इनको अब ख्याल भी करना चाहिए. लेकिन बहरहाल उसके हवाले से उनके बगैर हमारी एग्जिस्टेंस नहीं है. अगर ये ऐसे होता है, वो ऐसे इनकार्सरेट रहते हैं, ये कुछ हो जाता है, मेरे मुंह में खाक, कुछ भी हो जाता है, ये कुछ भी किया जाता है, उनको कुछ भी बना के पेश किया जाता है, उनका मुजस्मा. He is not that what they are painting at all. They have no idea about it. इनको मैं बताता हूँ कि ये what he is, मैं कह रहा हूँ ट्रिलियंस प्राइसलेस आदमी है सर. ये कहाँ डाला उन्होंने, क्या कर रहे हैं उसके बाद? उसको बैठ के तो पढ़ना लिखना चाहिए, नए नए आइडियाज देना चाहिए. उसके ये इकदार उसका जहन है बॉस, जरा उसको पढ़ के तो कभी देखे ना. व्हाट वी आर आस्किंग फॉर बड़ा काम है हमारा, तो पहला प्रोजेक्ट. ये ऐसे बहुत शुक्रिया दबीर तिरमिज़ी साहब आपका. बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू हुई आपसे, और देखते हैं आपका पक्का दायर होता है, उसके बाद फिर हम इस पर मजीद भी एक गुफ्तगू का टाइम रखेंगे. जहां से अभी वाशिंगटन डीसी से इजाजत दीजिएगा. अल्लाह हाफिज.